بسم اللہ الرحمن الرحیم، ملفوظات حضرت مسیح موعود، 18 مئی 1908، بمقام احمدیہ بلڈنگز، لاہور۔ برطانوی سیاح پروفیسر ریگ نے عرض کی، کیا حضور مسئلہ ارتقاء کے قائل ہیں؟ یعنی یہ کہ انسان نے ادنا حالت سے اعلیٰ حالت میں ترقی کی ہے، پہلے سانپ بچھو وغیرہ سے ترقی کرتے کرتے بندر بنا، اور بندر سے انسان بنا، اور روح کس وقت پیدا ہوئی؟ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا، ہمارا یہ مذہب نہیں کہ انسان کسی وقت بندر تھا، مگر آہستہ آہستہ دم بھی کٹ گئی اور پشم بھی جاتی رہی اور ترقی کرتے کرتے انسان بن گیا۔ یہ ایک دعویٰ ہے جس کا بارے ثبوت اس دعویٰ کے مدعی کے ذمہ ہے۔ چاہیے کوئی ایسا بندر پیش کیا جاوے جو آہستہ آہستہ ترقی کرتے کرتے انسانی حالت میں آ جاوے۔ ہم ایسے بے دلیل قصے کہانیوں پر کیوں کر ایمان لا سکتے ہیں؟ البتہ یہ تو ہم مانتے ہیں کہ آدم بہت سے گزرے ہیں، مگر موجودہ حالات کے مطابق جو ہم روز مشاہدہ کرتے ہیں کہ انسان سے انسان پیدا ہوتا ہے، بندر سے انسان یا انسان سے بندر، کبھی کسی نے پیدا ہوتا نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ تو ایک ناولوں کا قصہ ہے، ہمیشہ ناو سے ناو ہی پیدا ہوتی ہے۔ خدا تعالیٰ نے اپنا قانون ہماری آنکھوں کے سامنے رکھا ہوا ہے کہ گدھے سے گدا، گھوڑے سے گھوڑا، اور بندر سے بندر پیدا ہوتا ہے۔ اب اس کے خلاف جو کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ بندر سے انسان بھی پیدا ہوتا ہے، اس کو اپنے دعوے کی دلیل بھی پیش کرنی چاہیے۔ یہ کہہ دینا کہ شاید ایسا ہو گیا ہوگا، شاید کے کیا معنی؟ ہمارے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے ایک مشاہدہ دلیل کے طور پر رکھا ہوا ہے، اس کے خلاف کہنے والوں کو کوئی بین دلیل پیش کرنی چاہیے، ورنہ ذنی باتوں اور صرف دعووں سے کوئی عمل حجت نہیں ہو سکتا۔ روح ایک مخلوق ہے، اسی عنصری مادے سے خدا تعالیٰ اسے بھی پیدا کرتا ہے۔ جیسا کہ مفصل طور سے ثمر کو ہم نے تازہ تصنیف کتاب چشمہ معرفت میں بیان کیا ہے، روح انسانی باریک اور مخفی طور سے نطفہ انسانی میں ہی موجود ہوتی ہے، اور وہ بھی نطفے کے ساتھ ہی آہستگی سے نشو و نما کرتی اور ترقی پاتی پاتی چوتھے مہینے کے انجام اور پانچویں مہینے کی ابتدا میں ایک بین تغیر اور نشو و نما پا کر ظہور پذیر ہوتی ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام میں فرماتا ہے، سمان شاہ نہ ہو خلقن آخر، سورہ مومنون آیت 15۔ یہ درست نہیں، جیسا کہ آریہ بتاتے ہیں کہ روح بھی خدا کی طرح ازلی ابدی ہے۔ اس اعتقاد پر اتنے شبہات پڑتے ہیں کہ پھر خدا خدا ہی نہیں رہتا۔ روح ایک لطیف جوہر ہوتا ہے جو مخفی طور سے انسان کی پیدائش کے ساتھ ساتھ پیدا ہوتا اور نشو و نما پاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک گولر کے پھل کو لو، جب وہ کچا ہوگا تو اس میں ایک قسم کے نامکمل حالت میں زندہ جانور پائے جائیں گے، مگر جو ہی کہ وہ پک کر تیار ہوگا اس میں سے جانور چلتے پھرتے نظر آئیں گے، اور یہاں تک کہ پر لا کر اڑنے بھی لگ جائیں گے۔ اس کے سوا اور بھی کئی درختوں کے پھل ہیں جن میں اس قسم کے مشاہدات پائے جاتے ہیں۔ غرض، ہمارے پاس تو ہمارے دعوے کا ثبوت ہے، ثابتہ سچائی سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اصل میں ان پھلوں میں ایک قسم کا مادہ اندر ہی اندر موجود ہوتا ہے جو پھل کے نشو و نما کے ساتھ ساتھ نشو و نما کرتا اور ترقی پاتا ہے۔ سوال، اسپرچولیزم والوں کی رائے ہے کہ زندگی چاند سے اتری اور عقل مشتری سے اور چاند زمین سے بنا۔ ابتدا میں زمین بہت نرم تھی، زمین کا ایک ٹکڑا اڑ کر آسمان پر چلا گیا اور وہ چاند بن گیا۔ اصل میں زندگی زمین ہی سے نکلی، زمین سے چاند میں گئی اور چاند سے پھر انسان میں اترتی ہے، اس میں آپ کا کیا اعتقاد ہے؟ فرمایا، چاند سورج اور سیاروں کی تاثیرات کے ہم قائل ہیں، ان سے انسان فائدہ اٹھاتا ہے، اور بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے اس وقت بھی اس کی ان کی تاثیرات کا اثر بچے پر ہوتا ہے۔ یہ امر شریعت کے خلاف نہیں، اسی واسطے ہمیں ان کے ماننے میں انکار نہیں۔ نباتات میں چاند کے روشنی کا اثر بین طور سے ظاہر ہے، چاند کے روشنی سے پھل موٹے ہوتے ہیں، ان میں شیرینی پیدا ہوتی ہے، اور بعض اوقات لوگوں نے اناروں سے چٹکنے کی آواز تک بھی سنی ہے جو چاند کے روشنی کے اثر سے پھوٹتے ہیں۔ اس سے زیادہ جو حصہ پیچیدہ اور ثابت شدہ نہیں، اس کے ماننے کے واسطے ہم تیار نہیں ہیں۔ قرآن شریف میں صاف بیان کیا گیا ہے کہ چاند سورج اور تمام سیارے انسان کے خادم اور مفید مطلب ہیں، اور ان میں انسانی فوائد کو مرکوز ہیں بس ہم اس بات کے ماننے میں کوئی عرض نہیں پاتے کہ جس طرح نباتات سے ہمیں فائدہ پہنچتا ہے، اسی طرح ان تمام سیاروں سے بھی ہم فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اب اگر یہ ثابت ہو جاوے
کہ عقل کو مشتری سے تعلق ہے تو اس کے ماننے کے واسطے بھی ہم تیار ہیں. اتنا سن کر پروفیسر ریگ نے عرض کیا کہ میں تو خیال کرتا تھا کہ سائنس اور مذہب میں بڑا تضاد ہے جیسا کہ عام طور سے علماء میں مانا گیا ہے، مگر آپ نے تو اس تضاد کو بالکل اٹھا دیا ہے. حضرت اقدس نے اس پہ فرمایا، یہی تو ہمارا کام ہے اور یہی تو ہم ثابت کر رہے ہیں کہ سائنس اور مذہب میں بالکل اختلاف نہیں، بلکہ مذہب بالکل سائنس کے مطابق ہے، اور سائنس خواہ کتنی عروج پکڑ جاوے مگر قرآن کی تعلیم اور رسول اسلام کو ہرگز ہرگز نہیں جھٹلا سکے گی. سوال، مکھیوں یا ادنا قسم کے جانوروں میں جو چیز پائی جاتی ہے اس کو کس نام سے تعبیر کیا جاوے گا؟ حضور نے فرمایا، روح تین قسم کی ہوتی ہے، روح نباتی، روح حیوانی، روح انسانی. ان تینوں کو ہم برابر نہیں مانتے. ان میں سے حقیقی زندگی کے وارث اور جامع کمالات صرف انسانی روح ہے. باقی حیوانی اور نباتی روح میں بھی ایک قسم کی زندگی ہے، مگر وہ انسانی روح کی برابری نہیں کر سکتے، نہ ویسے مدارج حاصل کر سکتی ہے، نہ کمالات میں انسانی روح کی برابری کر سکتی ہے. کچھ تشابہ ہو تو اس باریک بحث میں ہم پڑھنا مناسب نہیں سمجھتے. ہو سکتا ہے کہ بعض خاص خاص صفات میں یہ روحیں انسانی روح سے مشابہت رکھتی ہوں، مگر جس طرح انسان میں اور ان میں ظاہری اختلاف اور فرق ہے، اسی طرح اختلاف روحانی بھی پایا جاتا ہے. بلکہ یہاں تک بھی مانا گیا ہے کہ بعض نباتات میں بھی ایک قسم کا شعور پایا جاتا ہے. ایک بانس کا درخت گھر کی چھت کے نیچے لگایا جاوے، مگر جب بڑھتے بڑھتے وہ چھت سے قریب ایک بالشت کے رہ جاوے گا تو وہ اپنا رخ بدل لے گا اور دوسری طرف کو بڑھنا شروع کر دے گا. ایک اور قسم کے نباتی بوٹی ہے جس کو پنجاب میں چھوئی موئی کہتے ہیں، وہ انسان کا ہاتھ لگتے ہی سمٹ کر اکٹھی ہو جاتی ہے. یہ باتیں پرانی اچھی اچھی طبیعیات کی کتابوں میں لکھی ہیں اور نیز تجربے سے بھی ثابت ہیں، مگر ان کے پیچھے بہت زیادہ نہ پڑنا چاہیے. وہ شعر کیا ہی موزون ہے، تو کارے زمین را نکو ساختی کہ با آسمان نیز پرداختی. ان کے دقیق در دقیق مباحثات میں پڑھ کر ان کی تفصیلات کے جستجو میں وقت ضائع کرنا ٹھیک نہیں. سوال، میں ایک روز گرجے میں گیا تھا. وہاں پادری صاحب نے لیکچر میں بیان کیا کہ انسان ایک بالکل ذلیل ہستی ہے اور گندا کیڑا ہے، یہ روز بروز نیچے نیچے گرتا ہے اور ترقی کے قابل ہی نہیں. اسی واسطے اس کے نجات اور گناہ سے بچانے کے واسطے خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو کفارہ کیا، مگر میں جانتا ہوں کہ انسان نیکی میں ترقی کر سکتا ہے. میرا یہ بچہ اس وقت اگر بے علمی کی وجہ سے کوئی حرکت ناجائز کرے تو پھر ایک عرصے کے بعد جب اسے عقل آوے گی اور اس کا علم ترقی کرے گا تو یہ خود بخود سمجھے گا کہ یہ کام برا ہے، اس سے پرہیز کر کے اچھا کام کرے گا. حضور کا اس میں کیا ارشاد ہے؟ فرمایا، انسان نیک ہے، نیکی کر سکتا ہے اور ترقی کرنے کے قواعد اس کو دیے گئے ہیں. نیکی میں ترقی کر کے انسان نجات پا سکتا ہے. پروفیسر ریگ نے سوال کیا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ انسان لاکھ نیکی کرے مگر وہ برباد ہے بجوز اس کے کہ کفار ہے مسیح پر ایمان لاوے، آپ اس بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ حضرت اقدس نے جواب دیا، انسان کو عمل اور کوشش کی ضرورت ہے، کفارے کی کوئی ضرورت نہیں. جیسا جسمانی نظام ہے ویسے روحانی نظام ہے. نظام جسمانی میں کاشتکار کی مثال ہی کو لے لو، وہ کس محنت سے قلبہ رانی کرتا ہے اور بیج بوتا اور پانی دینے وغیرہ کی محنت برداشت کرتا ہے؟ کیا اسے کسی کفارے کی ضرورت ہے؟ نہیں، بلکہ اسے محنت اور عمل کی ضرورت ہے. اس بات کو ہم مانتے ہی نہیں کہ بجز کفارے کے کوئی راہ نجات ہی نہیں، بلکہ کفارہ تو انسانی ترقیات کی راہ میں ایک روک اور پتھر ہے. پروفیسر صاحب نے سوال کیا، پاکیزگی سے کیا مراد ہے؟ حضرت اقدس نے فرمایا، پاکیزگی سے یہ مراد ہے کہ انسان کو جو اس کے جذبات ہیں نفسانیاں خدا تعالیٰ سے روگردان کر کے اپنی خواہشات میں معاف کرنا چاہتے ہیں ان کا مغلوب نہ ہو، اور کوشش کرے کہ خدا تعالیٰ کی مرضی کے موافق اس کی رفتار ہو، یہاں تک کہ اس کا کوئی قول فعل خدا تعالیٰ کی رضا مندی کے بغیر سرزد ہی نہ ہو. خدا تعالیٰ قدوس اور پاک ہے، وہ اپنی صفات کے مطابق ہی انسان کو بھی چلانا چاہتا ہے. وہ رحیم ہے، انسان سے بھی رحم چاہتا ہے. وہ کریم ہے، انسان سے بھی کرم چاہتا ہے. خدا تعالیٰ کی صفات خدا تعالیٰ کے قانون قدرت میں ظاہر ہیں. جسمانی طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا مدت ہائے دراز سے چلی آتی ہے. ان کو اناج، پانی، لباس، روشنی وغیرہ تمام ہوائج ضروریہ اور لوازم انسانی ہمیشہ سے بہم پہنچاتا چلایا ہے، اور ہمیشہ ہی اس کے رحم اور اس کے کرم کی صفات
اور آسمائے حسنہ کے تقاضے ساتھ ساتھ مخلوق کی دستگیری کرتے چلے آئے ہیں۔ پس غرض یہ ہے کہ خدا تعالی انسان کو اپنی صفات کے رنگ میں رنگین کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد پروفیسر ریگ اور لیڈی صاحبہ نے حضرت اقدس علیہ السلام کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ہم مشکور ہیں کہ آپ نے گفتگو کی عزت بخشی اور ہماری معلومات میں ایک مفید اضافہ فرمایا، اور ہمارا وقت بہت اچھی طرح سے گزرا۔